ਪਲਾਰ ਕਲੀ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹੋਟਲ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦਿਆ ਚਾਹ ਪੀਂਦਾ ਪੀਂਦਾ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਲੱਗੀ ਪਰ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਫੋਟੋ ਐਡਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸੋਹਣੀ ਦਾੜੀ ਐਨੀ ਅਤੇ ਖੂਬਸੂਰਤ ਫੋਟੋ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਿਸੇ ਔਰ ਯਾਦ ਲੱਗ ਰਹੀ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਹਿਨ 'ਚ ਪਰ ਥੱਲੇ ਨਾ ਤੋੜਨੀ ਮੈਂ ਉਸ ਕਿਆ ਕਿਆ ਪੁੱਛਿਆ ਚਾਹ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਇਹ ਫੋਟੋ ਕਿੰਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਜੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਸਾਡਾ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ ਜ਼ਰਤਸ਼ਤੀ ਅਸੀਂ ਈਰਾਨ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਦੁਕਾਨ ਬਣਾਈ ਚਾਹ ਦਿੱਤੀ ਇਹ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੇ ਮੌਜੂਦਾ ਹਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹ ਸ਼ਕਲ ਇਹ ਜ਼ਰਤਸ਼ਤੀ ਵੀ ਮਜ਼ਹਬ ਇਹ ਜ਼ਰਤਸ਼ਤ ਹੋਏ ਤੇ ਆਤਿਸ਼ ਪ੍ਰਸਤ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਦੂਸਰੀ ਸਦੀ ਤੱਕ ਮੁਮਨ ਤੌਰ ਤੇ ਪਏ ਸਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨਾਮ ਰੱਖਦੇ ਸਨ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਬੀ ਫਿਰ ਤਬਾ ਤਾਬੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਤੀਸਰੀ ਸਦੀ ਆਈ ਉਸ ਵਕਤ ਲੋਕੀ ਸੂਫੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਏ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਕੱਠੇ ਸਨ ਫਿਰ ਇਸੇ ਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਵਾਲਾ ਇਸ ਦਰਖਤ ਦੀਆਂ ਟਹਿਣੀਆਂ ਫਨ ਫੂਲ ਫੈਲੇ ਤੇ ਤਸਵਫ ਅਗਾਂ ਪੜਦਾ ਚਲਾ ਗਿਆ ਗੋਇਆ ਕਿ ਜੜ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਚਸ਼ਮਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਲੀਆਂ ਸੈਰਾਬ ਹੋਈਆਂ ਮੁਸਤਕਲ ਹੋਈਆਂ ਇਹੋ ਫਿਰ ਚਸ਼ਮਾ ਬਰਾਬਰ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਬ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਰੱਖਣਾ ਨਫਸ ਨੂੰ ਪਾਕ ਸਾਫ਼ ਰੱਖਣਾ ਅਤੇ ਮਜਾਹਦੇ ਤੋਂ ਰਿਆਸਤਾਂ ਕਰਨਾ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਦੀ ਤਕਮੀਲ ਕਰਨੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਸੀ ਔਰ ਇਹ ਖੁਦ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਹਿਬਾ ਕਰਾਮ ਜੀ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਦੱਸਿਆ ਚੰਦ ਇੱਕ ਸੂਫੀਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੋਏ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਮਾਮਲਾ ਹੁਣ ਦੁਨੀਆ ਇਨਸਾਨ ਆਖਿਰ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਜਿਸ ਵਕਤ ਬੜੀ ਫਤੂਹਾਤ ਹੋਈਆਂ ਤੀਸਰੀ ਸਦੀ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਫਤੂਹਾਤ ਹੋਈ ਬੜੇ ਦੂਰ ਦਰਾਜ ਤੱਕ ਮੁਲਕਾਂ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਫਤੂਹਾਤ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਆਏ ਬੜੀ ਫਤੂਹਾਤ ਹੋਈਆਂ ਬੜੇ ਪੈਸੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਆ ਗਏ ਤੇ ਇੱਕ ਤੀਸਰਾ ਦੌਰ ਸਮਝ ਲਓ ਨਇਆ ਇੱਕ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਇਆ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅਲੱਗ ਸਭ ਤੋਂ ਮਸਲਕ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨਾਲ ਰਗਬਤ ਨਾ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਕਿ ਨਾਰਾ ਕਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਲਗਾ ਔਰ ਤਲਕ ਰੱਖਿਆ ਜਾਏ ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਪਾਕ ਸਿੰਘ ਦੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੜਾ ਆਲਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਸ ਨੂੰ ਅਪਣਾਉਂਦੇ ਲੱਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਸਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰੇ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੁੰਤਕਲ ਹੋਈਆਂ ਚਲੇ ਆਈਆਂ ਜਿਹਦੇ ਫਤੂਹਾਤ ਦਾ ਦੌਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਇਹ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਲਸ਼ਕਰ ਅਗਾਂਹ ਬੜਿਆ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਝੰਡੇ ਥੱਲੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਹਿੱਸਾ ਆ ਗਿਆ ਉਸ ਵਕਤ ਹੋਇਆ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਿ ਅਰਬਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤਹਜ਼ੀਬਾਂ ਆਈਆਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਗੱਲਾਂ ਸਨ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਨਵੀਆਂ ਅਤੇ ਨਵੀਆਂ ਸਕਾਫਤਾਂ ਰੰਗ ਰੰਗ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਉਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਮਾਮਲੇ ਸਾਰੇ ਦੇਖੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਬੀਅਤਾਂ 'ਤੇ ਅਸਰ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹ ਲੋਕ ਵੀ ਉਸੇ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਰੰਗਣ ਲੱਗ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇੱਕ ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਅਤੇ ਫਾਰਗਬਾਲੀ ਅਤੇ ਸਰੂਰ ਅਤੇ ਨਿਸ਼ਾਦ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈਆਂ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਸ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਾਲੋਂ ਬੜੀ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸਲਾਮ ਨੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ ਸਿਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਖਰੀਆਂ ਸਨ ਇਸਲਾਮ ਬਸ ਉਹ ਲੋਕ ਵੀ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਬਸ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਫਿਕਰੇ ਆਖਰਤ ਖਾਲੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਯਾਦ ਇਲਾਜ ਵਿੱਚ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਖੌਫ ਅਤੇ ਅਸ਼ਰ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਮਾਰੂਮ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ ਜੋ ਨਿਮਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਜੂਦ ਸਨ ਉਹ ਹੀ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁਸਰਤ ਸਮਝਦੇ ਸਨ ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਕਾਫੀ ਸਮਝਦੇ ਵਕਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਸ ਨਾਲ ਯੂਨਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਗਿਆ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਫਾਤਿਹ ਅਰਬ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਹਿੱਸਾ ਦਿਲਕਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਅਯਾਸ਼ੀਆਂ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਢਾਲਾਂ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤੀਆਂ ਇਹ ਵੀ ਲੋਕ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਲੱਗ ਗਏ ਦੁਨੀਆਂ ਵਿੱਚ ਖੋ ਗਏ ਨਫਸ ਨੂੰ ਪੂਜਣ ਲੱਗ ਪਏ ਖਾਹਿਸ਼ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਫੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲੇ 'ਚ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਤੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁਰ ਸਿਖਾਏ ਸਨ ਉਹ ਫੁੱਲਣ ਲੱਗ ਪਏ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਰਾਗਿਬ ਹੋ ਗਏ ਬਸ
جدو اے دور شروع ہویا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہر جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتی سی لوکاں نوں ہر حصے نوں خدا نے باقی رکھنا سی کہ ایک چھوٹی جی جماعت پیدا ہو گئی پھر ایک جماعت خاص پیدا ہو گئی جنہیں پھر وہ دین دا جھنڈا بلند کیتا جڑا رسول اللہ دے زمانے سی اور یہ نعرہ لگایا کہ دنیا تو الگ ہو جا خدا دے بن کے رہ جا وہ صوفیاں نے نعرہ لگایا پایا پلٹ دیتی یہ جماعت آخر پر کامیاب ہوئی بلکہ غیر اقوام دے سامنے انہوں نے جڑی تہذیب تے ثقافت دنیا دے سامنے پیش کیتی وہ ہی زیادہ پھر اللہ کی چیز آہستہ آہستہ دنیا دے مقبول ہونے لگ پئی تو جڑے مسلمان دنیا کی طرف جھکے سن وہ بھی متاثر ہوئے اس کو پھر غنا تے فقر نے ترجیح دین لگ ایک نیا معیار زندگی نے صوفیاں نے پیش کیتا یہ لوگ سن گھٹ کمانے سن تے سادہ لباس پہنتے سن دنیا کی طرف بہت زیادہ راغب نہ سن دنیا دے پیدا کرنے والے دی یاد مستقرک رہتے سن اور دین نو ہر شے تے مقدم رکھتے سن یہی تصور حیات دنیاوی نو تے مادی حیات نو اہمیت کوئی نہیں سن دیندے بلکہ روحانی زندگی نو سب نال مقدم سمجھ سن روح دیاں بلندیاں روح دیاں پاکیزگیاں اور تمام احکام ظاہری دی پیروی کرنی یہ ساریاں چیزاں پھر انہوں نے مستقل طور پہ زاہد تے عابد بھی مشہور ہے نساک بھی مشہور ہے فقرا دی اصطلاح وچ یہ سارے چلدے چلدے سارے نام پھر پھکے پی گئے زاہد عابد ناسک یہ سارے پھکے پی گئے تے ایک جامع معنی نام نہ رکھ لیا صوفی صوفیہ بس وہ پھر صوفیہ کرام دے نام اتے وہ اس وقت تک بھی وہ لوگ مشہور تھے بہرحال ہوں بھی اس قسم دے لوگ نے جڑا لبادہ اوڑھ کے اس تصوف دا تے پکے دنیا دار حالانکہ حقیقی بار تے سب نے پہلے جڑی ہے جس میں دیکھ لانا صوفی دے وہ دنیا دی محبت ہے اگر کسی دے اندر دنیا دی محبت موجود ہے ان دا گبا کبا ان دی عبادت ریاضت کوئی فائدہ نہیں اس واسطے پہلا سبق پہلی چیز انہوں نے دیکھ رہا یہ ہوگی وہ دنیا دے راغب ہیں یا دنیا تو نفرت کرتے ہیں ایک منٹ ہی پتہ لگ جائے دنیا میں راغب جو لوگ نہیں میں سر پتہ لگ جائے کہ دنیا میں راغب پھر انہوں نے اس طرح عیاشی بیچتے ہیں انف کرنا مستحق ہے خدا تو دور ہو جائے ہر وقت خود عبادت کرنے والے ہو خود زود عبادت کرنے والے ہونا خود اشغال چھو ہون جس سے اگر میں عرض کر دے دس ایسی میں کئی لوگ ایسے سوچ بھی نہیں کہ آپ نے وظیفے پڑھ دے لوگ کانو وظیفے دے سی آنے حالانکہ وہ وظیفہ دے سے میں خود کر دا میں خود تجربہ ہوئے کہ اس وظیفے میں چھو فلانی چیز حاصل ہوئی ہے اس کی بھی حاصل کرنے واسطے ہوئے دے سے جیڑی چیز تجربے میں چاہ جاتے وہ چیز انہوں نے دے سے میں دسی جا آپ کو یہ کرے ساڈے سوبھی سلا رہا تھا یا آئی آتی ہوں یا آئی آتی ہوں ہر ایک نہیں پڑھتا اور کوئی اسے بنے پڑھتا یہ جو کہتے ہیں اچھا پڑھا جی ساور سمن مزمل پڑھو سار ساور سمن مزمل شروع کرنا پڑھو جی پڑھو پڑھو چل تو آپ تو پڑھ دے نہیں تو وہ بیچارے نے کیوں وقت پاتا ایک بندہ آگے جی میں نے جو بڑا کام میں بڑی مصیبت اچھا یا ساور سمن یا سمن پڑھ پھر میں پڑھا ساور وقت پہ کیا دیر رات لگا رہے پڑھ پڑھ کے اچھا میرے ملک کر گیا تیرے کام ہونے سے ہوس بھائی میں ڈھونڈے سے جڑا پڑھ لیں گے سر سارا پھر ملک کرا لے گا چلو چھوٹے تو جڑا بندہ شاغل خود نہ ہوئے حقیقت بات گناہ ہے اس میں ان آپ کو دعا کریں آپ سے پڑھ دیتے ہیں آپ نہیں کر دے تو انہوں نے دس آپ خود پڑھے کریں تاہاں انہوں نے دس آئے ٹھیک ہے ایک گلہ اس میں ملک جنہی انسان تیہ کر جائیں تو انہی پھر بعد بعض اشغال اس قسم دن ہے جڑے بعض پر ضروری نہیں آتے تو انہوں نے ٹھیک ہے تو انہوں نے مبتدی نے انہوں نے اشغال ضرور انہوں نے پابندی کرایا جس طرح صوفی نے صوفیہ کرام نے ابتدا کے اندر نفس کی اصلاح واسطے بڑی زبردست فاقہ کشی کرنی پڑی اچھی چیزیں نہیں کھانی پڑی نفس کی مخالفت کرنی پڑی یعنی یہ سبق ہوں حالانکہ حلال شاید ان جائز بھی ہے
لیکن پھر بھی حلال شے پر بھی مطلب فکر دن سو تاکہ یہ جڑا ہے نا تبھی دے یہ حلال شے کو روک جاتی کہ حرام کو روکنے کی میری طاقت پیدا ہو جاتی اس طاقت پیدا کرنے واسطے جو روزے رکھنے اور روزے رکھنے کے اندر کھانا پینا جائز ہے شاید حلال مگر اتنے ٹائم کیوں نہیں پھیلے تاکہ ساڈے وچ یہ قوت پیدا ہو جائے تاکہ اسی اج میں اپنے نفس حلال تو روک سکنے حرام تو روک سکنے یہ بھی ایک قسم کا سبق ہوتا ہے یہ ایک قسم کی طبیعت کی عادت پانی پڑی ہے تاہی بندہ نفسوں کا کامیاب ہو سکتا تو صوفیاء کرام دیکھے حلال شے تو کئی کافی عرصہ پہ نفرت رکھیں حالانکہ ریاض نہیں ہوگی پر نہیں نفس کی اصلاح واسطے سارے طریقے اختیار کر سکتے انار کی خواہش وہ ایک صوفی دیتا تھا تذکرہ دلانے کی انار کی خواہش ہوئی نہیں دیتا ہوا میں انار پہ نہیں دے نہیں دوں کنی مدت کے بعد جا کر یہ بزرگ نے سفارش کی حضور کی کچہری میں کسی نے سفارش کی وہ انہوں نے فرمایا کہ سب تھا ان کو سوال تفصیل رجا تھوڑے دن ایک بعد دن خربوجہ کھلا ٹھیک ہے وہ مر سات سال تک کر تو پھر تم سفارش نقصان کریں گے نا کہا دن تو اس طرح جا دے گا تم کر دے اس تو بعد پھر ایسا وقت آتا ہونا نہیں تھا جب نفس ہوتا بالکل اصلاح پذیر ہو جاتا پھر کوئی چیز آلہ تو آلہ بھی کھا لین تو میں فرق نہیں پڑتا کہنا حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت سے ایک عورت آئی یہ حضور میرا بچہ ہے کہ اس نے صوفی بنا میں تھوڑی خدمت چھڑ چلی کہنا ٹھیک چھڑ گئی نوجوان آدمی سے شہوات کی حالت طبیعت نفسانیت انہوں نے فرمایا چل تھے روزے رکھے کر سکے ٹکڑے بھی نہیں سوچا تھا کہ وہ کھاتے تازی روٹی بھی نہیں کھائی وہ ایک دن مان ہونے آئی وہ سکے ٹکڑے پہ چبا گئے ابھی ان غوث پاک مورخ پہ کھا ماں سی ماں دے سکتے پھر تک بتایا وہ پیدا ہو جاتی یہ گل کبھی کھائی آپ انسان اپنے یہ کھانے کھانے میرے پتر نے سب سکے ٹکڑے چلے وہ کھانے گاجر کہہ لگے کہ مائی ابھی اس کا یہ مقام ہے اسی بھی بڑے بڑے پتھر کھاتے ہیں بڑے بڑے سکے ٹکڑے کھاتے ہیں پر جب اس مقام تے آ جائے گا وہ حضور غوث پاک نے ہڈیاں رکھی سن کھا کے جی ہڈیاں بنے سن انہوں نے ہڈیاں جس طرح کر کھا سکے کہ تم بیچنے جا کھڑا ہو جا مرو تھا میں جب اس مقام تے پہنچے گا پھر انہیں واسطے کھانا گوشت دیا تو بے گا ابھی انہیں نفس مارن دا وقت اس واسطے کہنا میں صاحب زیادہ کامیاب نہیں ہوں صاحب زیادہ نہیں پیدا ہوں جو چک لیں تو کپڑ کھوا کھوا کے دلوے کھوا کھوا نفس نے موٹا کر لیں نفس مرن کا وقت نہیں کریے آیا میں نفس مار لیں یا اپنے تزکیے بھی کر لیں یہ تشریح کے بھی کئی صوفی ہوں نے اخیر تجا کے پھر کوئی شہر اچھی کھان لگ پر حال ہی ہوں جو فقیر صاحب رحمۃ اللہ ساری زندگی اس میدے کو خراب کیا تو ذلیل کیا کہ ہوں جدو خدا نے فراوانی دیتی ہے ہوں مجھے نقصان کوئی شہ نہیں دینی پر ہوں پچھتا کوئی نہیں میں تو ہی سوکھ گیا ہے اسی بنشا اللہ علیہ چیزیں بنا کے پیش کرنی ہے آپ کیوں فضول کر دیا میں پچھتا دو نکمے کی لڑے سب بس میں ہوں شہ پچھتا بڑے میں دے گئے تکلیفہ دیتی ہے بنا ابتدا دے جیسے کرنے پہنے نفس کے پاس یہ صوفیاء کرام کا گروپ سے جن میں گل کی ہے میرا مقصد ہے کہ تھی جس وقت پوری طرح ذہن نشین کر لیے گل اور اپنے کو لکھ لو اور تھوڑے ذہن کے کام گلا محفوظ رہن تھے کو آ کے مولوی نے کسی قسم کی گلا تم سنا مولوی تو اپنی کئی گلوں میں پڑھ لیں گے مثال طور پہ یہ کہ عالم کا سونا بھی بند یہ اپنے مطلب کہ عالم نے سونا بھی بہت تھا تھی تو ساری یاد ہے جڑے جان نے جاگتے رہن تو مان بھی ستا رہے تو برابر نہیں سکتے برابر کوئی نہیں مسئلہ اس واسطے یہ ٹھیک ہے کہ مولوی صاحبان سے کہنے ہیں جڑے مولوی صاحبان نے وہ جو کہ نفس میں نہیں مارتے انہوں نے رستہ بکھرا انہوں نے ٹھیک چاہیے کہ کھان پین چنگی طرح مسئلے مثال یاد رکھیں انہوں نے ذہن تر تازہ رہے مسئلے یاد رکھنے مناظرے کریں سب کچھ کریں اور شبہ آنا کہ وہ شبہ جی اپنی مقام تے اہمیت ہے صوفیاء کرام جی اپنی مقام تے اہمیت ہے یہ تھے انہوں نے واسطے روزے رکھنے پہنے کوشش کرنے پہنے
قلب صاف کر تو تزکیے واسطے کئی کئی طریقے بڑے بڑے بعد بزرگوں نے یاد کیتے وہ سارے ہم گزرنا پی نفس نے کئی بار ملامت کرنی پی اور اس نفس ملامت ہی چاہ کے اتنا عروج حاصل کرتا اور اتنی ترقی ہوئی اس مقام پر جتنے اس نفس میں سلت آ گئی رسوائی آ تھوڑی جی رسوائی نال بھی بڑے مقامات پیدا ہو جاتے سن داتا صاحب رام کے نام نہیں سلت نفس کی گل انہوں نے میں یاد پائی داتا صاحب میں چلتا چلتا گیا میں سید بھی ساتھ عالم بھی ساتھ میرے نفس کمزور نہیں سی ہوں گا بس تکڑا مضبوط میں سید ہوا تو عالم یہ نہیں جی گل نکل بڑے کیتے بزرگوں کے مراقبے کیتے دعواں کیتیاں کہ اللہ نے دیکھو سبب بنایا آپ ہی اللہ سبب اصلاح اپنا دینا میں گیا ایک فقیر سی وہ اتنے رہتے سن مہینے میں تھلے ہی رکھ لیا جی درویش اگیا سوبھی کے متے ہی نہیں لگنے میں متے لاکھ ہی جانا میں انہوں نے دیکھی کوٹڑی دیتی تھلے اندر ایک پیایا سی لیپ پرانا سردیاں میں مس وہ جواں کا پھر میں دو دن ستا میں جوں ہی جواں پہ میرے باہر رکھے ہیں سر تو پٹا پٹے رکھے ہیں میں جوں ہی جواں پہ تو پھرتا میں سویرے اٹھ کے نہ اس سر نہ ان پڑا انہوں نے نہ چڑیا تو ترپڑے سارے نہ لو پہ انہوں نے چپے رکھے آتے جوں کٹ کر کے مرنی شروع کی تھی ننگا بیٹھے سا سر جڑا تو روڈ نکلا سا بیٹھا وہ درویش اتنے کھڑے جڑا تو یہ درویش خاص طور پہ آئے خان کیا مند بیچ رہا دینا وہ زیادہ رہا دی بجے نال بڑے بے ادب تے گستاخ ہوئے گئے کسی دی پرواہ نہ کرو لحاظ نہ کرو اتنے کھڑے خربوزے پہ کھان یہ جڑی شیڑیاں وہ آکھن آؤ گنبد جڑا سامنے ان نشانہ لاؤ لگتا ہے کہ نہیں مارا پٹا کر سکے پر فور دی جائے کہ میں ماسک لڑا میں جائیں گے خربوزہ ہی میں چھلکے مار مار کے سر چلا گا چلے اور ماری جان تماشے چ ہس پیا اوتے چڑھتا ہی وہی مار رہے تو تم مرے کو پٹا رونا پیو اللہ تعالیٰ کی بار بات ہوئے ہوں یا اللہ میں تو کوئی شاید میں میرے تو سگے دان تو میں تو میں میرا ضرور تری رہا دیں میں بس وہ ایک گل دل چاہیے راہ صاف ہو ذلت نفس نال راہ صاف ہو حضور غوث پاک دی گل مشہور ہے طالب علمی نے زمانے میں فرما نے کہ میں نے تحقیق پڑھنے کی عادت میں ایک تھا ایک مدرسے میں پڑھتا تھا وہ تھے عادت سے سارے ستے ہونے تو میں اٹھ کے تحقیق پڑھنا تو میں نے قدرتی طور پہ گل اتنے یہ ہوئی کہ اتنے یہ تھا حسن خانہ انہوں نے روز کو ٹٹی کر دیا لوکی بڑے حال تو آئی تو کون ٹٹی کر دیا وہ جناب والا انہوں نے آخر چنگا دو چار منٹ ٹھہر کے انہوں نے آخر لے انہیں پارا دیا پارا دیا میں وہ ایک آیا بندہ غوث پاک جو اجے جوانی میں بالکل زمانے سے مدنے ہوئے بچپن سے وہ دیکھا بھائی آپ اٹھے سن بھولی شروع تو کر دے سن یہ ہنیرا سا وہ نے جناب آ کے دیکھا بھائی ایک بندہ ہے اس پڑھیا نہ کہ آئے یہ جو بندہ باہر نکلے ٹارچ لائن کر کے دیکھا چٹی انہیں کہنا پھاڑ لو پھاڑ لو پھاڑ لو وہ اندر نکل کھس کے تھی باہر نکل گیا تو غوث پاک پوڑیاں پہ چڑھ دیا انہوں نے کہا بھائی آ جانا جاؤ جاتا پوڑی اتنے جا کے انہوں نے جا کے تجد لی دیا ہمیشہ جو میں پڑھ دے سن میں جس تجد لیتے تو کچھ ساری دنیا بہت لگے پہ انہوں نے چٹی کر کے انہوں نے آگے کہ نماز نہیں انہوں نے پھاڑ لیا انہوں نے پتہ لگا ہر پہ چلا گیا نس گیا دے تو انہوں نے انہیں پھاڑ لیا دو تر گائیاں بھی پھر جناب نے دھریکے انہوں نے آن دھریکے تو لے چل گئے باہر دے باہر سختی کرنے بھائی ہاؤس پارک میں انہوں نے کہ میرے دل میں اس قدر کو شرمندگی ہے اتنی تکلیف ہوئی کہ میں سمجھا سب میں سید ہوں یہ میرے حضور بندہ سے سید ہونا سارا کہ ختم ہو گیا لتوں نے پھڑ کے جب انہیں پوڑیاں دریتے ہیں تو سیر میرا پٹا پٹا پیا ہی کر کے پوڑیاں تھے کہ رو پی میں یا اللہ مجھے میں انہی زلت ہوں دیتی تو میرا کم اس کو رات درست کر رات درست کر کھلے گئے ساری دنیا کٹھے استاد بھی آگے شیر دیا انہیں پہنے تو لڑکا تارے دلوں میں صاحبہ
ਤੇ ਬੜਾ ਦੇਖ ਲੜਕਾ ਚੱਲਦੇ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਫਿਰ ਉੱਠਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੰਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂ ਆਪਣੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਦਰ ਗਿਆ ਖੁਦਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਤੇ ਨਫ਼ਸ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਇਸਲਾਹ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਪੇਸ਼